الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: لغزوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، کام کرنے والوں کو خصوصاً اور عام امت کو عموماً اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ دعوت اور عبادت، ان دونوں کو مسلسل جمع رکھنا، یہ دین کے اندر سب سے زیادہ حسن پیدا کرنے والا راستہ ہے. یہ اللہ رب العزت خود یہ فرما رہے ہیں کہ اس سے اچھا دین اور اس سے اچھا مذہب کس کا ہو سکتا ہے جو دعوت اور عمل دونوں کو اکٹھا جمع کر لے. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم دعوت میں لگتے ہیں تو عبادت سے غافل، اور عبادت میں لگتے ہیں تو دعوت سے غافل، حالانکہ یہ دونوں ایک کام ایک دوسرے کے ساتھ متلازم ہیں، ایک دوسرے کا متبادل نہیں ہے کہ اس کو چھوڑ کر اس کو کر لیا جائے یا اس کو چھوڑ کر اسے کر لیا جائے. دعوت ایمان اور اعمال میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہے، مولانا علی آفتاب کے منصوبات میں لکھا ہوا ہے کہ دعوت ایمان اور اعمال کی تکمیل کے لیے ہے. دعوت اور عبادت، ان دونوں کو مسلسل جمع رکھنا، یہ دین کو سب سے اچھا بنانے والا راستہ ہے. کہ اللہ نے فرمایا قرآن میں: ومن احسن قولا، قول کا ترجمہ علماء نے مذہب سے کیا ہے، کہ اس سے اچھا مذہب، اس سے اچھا دین کس شخص کا ہو سکتا ہے جو دعوت اور عبادت دونوں کو اکٹھا جمع کر لے. ہمارے کام کا بنیادی مقصد ہے، ہمارے کام کا بنیادی مقصد ہے امت کے دین کے اندر دعوت کے ذریعے پختگی پیدا کرنا. یہ انسان کی فطرت ہے کہ جس کام پر انسان کا جان اور مال اور وقت، یہ تین چیزیں جس کام پر لگتی ہیں، اس کام کے نقصان کو انسان برداشت نہیں کر سکتا. امت دین کے نقصان سے اس لیے متاثر نہیں ہو رہی ہے، اور دین کے نقصان کو برداشت اس لیے کر رہی ہے کہ امت کی صلاحیتیں دنیا پر لگ رہی ہیں. ہماری محنت اور کوشش یہ ہے کہ ہر ایمان والے کا جان اور مال اور اس کا وقت، اس کا سب سے پہلا مصرف اور اس کا سب سے پہلے خرچ کرنے کا راستہ وہ دعوت اللہ ہو. اس لیے میرے دوستو عزیزو، ہمیں دعوت کے ذریعے سب سے پہلے اپنے یقینوں کو بدلنا ہے. یقین کی تبدیلی اللہ رب العزت نے دعوت کے ساتھ وابستہ کی ہے. اعمال دعوت کو اس یقین کے ساتھ کرو کہ اللہ کا قرب کے قرب کا اس سے بڑھ کر کوئی ذریعہ نہیں ہے. دیکھو میرے دوستو عزیزو، اس امت کی افضلیت اور اس امت کے اندر اللہ نے جو خیر رکھی ہے اور اس کو خیر الامم فرمایا ہے، اس کی وجہ اور شرط وہ صرف اور صرف دعوت اللہ ہے. کیونکہ میں آپ اللہ سے وضاحت سے عرض کر دوں، اس زمانے میں دین کی بات کے پہنچانے کے رواجی طریقے اتنے چالو ہو گئے ہیں، میری بات بہت سمجھے تو سننا، اس زمانے میں دین کی بات کے پہنچانے کے رواجی طریقے اتنے زیادہ چالو ہو گئے ہیں اور اتنے طریقے وجود میں آ گئے ہیں کہ وہ سارے طریقے دعوت کا متبادل اور خود دعوت بن گئے. حالانکہ دعوت
کہتے ہیں صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام کے طریقے اور ان کے جذبے کا پابند ہو کر امت تک دین کو پہنچانا. دعوت صرف اس کو کہتے ہیں. دعوت کا کوئی متبادل نہیں ہے. دعوت کا کوئی متبادل نہیں ہے. دعوت صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے اور ان کے جذبے کا پابند ہو کر امت تک دین کو پہنچانا, صرف اس کو دعوت کہتے ہیں. یہ جو بات ذرا سا ہمیں سوچنی پڑے گی اور غور کرنا ہوگا اس پر کہ دعوت کا اس زمانے میں دعوت کا مفہوم ہر طریقہ محنت جب دعوت بن جائے گا تو رفتہ رفتہ ہم صحابہ اکرام کے طریقے اور ان کی محنت کے رخ سے دور ہو جائیں گے. میں نے عرض کیا کہ اس امت کے خیر امت ہونے کا سبب صرف یہ نہیں ہے کہ یہ امت امت محمدیہ ہے علیہ السلام, صرف یہ وجہ نہیں ہے کہ یہ امت خیر امت اس لیے ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. میری بات توجہ سے سننا. بہت اس امت کے خیر امت ہونے کی جو شرط ہے وہ شرط دعوت اللہ ہے. اس امت کے خیر امت ہونے کی شرط دعوت اللہ ہے. اور دعوت اللہ کسے کہتے ہیں؟ دعوت اللہ کہتے ہیں اللہ کے احکام کی طرف امت کو بلانا. دعوت اللہ کا سارے علماء نے ترجمہ کیا ہے, دعوت اللہ کا مطلب ہے دعوت الی احکام اللہ, اللہ کے احکام کی طرف بلانا. اچھی طرح سمجھ لینا, دعوت کا تصور اس زمانے میں یہ ہو گیا ہے کہ کسی بھی طریقے سے دعوت پہنچا دی جائے تو وہ دعوت ہے. اور میں آپ سے عرض کر رہا کہ اس امت کے خیر امت ہونے کی شرط وہ دعوت ہے. اور دعوت کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے اور ان کے جذبے کا پابند ہو کر امت تک دین کو پہنچانا. اس لیے کوئی رواجی طریقہ دعوت نہیں بن سکتا. اور اس رواجی طریقے پر چلنے سے یہ امت خیر امت نہیں ہو سکتی. اس امت کے خیر امت ہونے کی شرط وہ دعوت اللہ ہے. یہ بات اگر میں اپنی طرف سے کہوں تو بہت لوگوں کو یہ بات غلو اور زیادتی معلوم ہوگی. حالانکہ یہ بات حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود فرما رہے ہیں. یہ بات حضرت رضی اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ اگر ہم دعوت کا کام نہ کرتے, یعنی بھلائی کا کام نہ کرتے اور برائی سے لوگوں کو نہ روکتے تو اللہ فرماتے ہیں انتم خیر امتی, کہ تم خیر امت ہو تو پھر ہم سب خیر امت ہوتے. لیکن اللہ نے شرط لگا دی ہے کنتم خیر امتی. اللہ نے شرط لگائی ہے کنتم خیر امتی, یعنی فرمایا انتم خیر امتی. اگر اللہ فرما دیتے انتم خیر امت, تم خیر امت ہو تو ہم دعوت اللہ کا کام کرتے یا نہ کرتے, ہم دونوں حالتوں میں بہتر امت ہو. میری بات بہت توجہ سے سننا. اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انتم خیر امتی, غلط میں فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ تو ہم دعوت اللہ کا کام کرتے یا نہ کرتے ہم خیر امت ہوتے. اللہ نے شرط لگائی ہے تم تو خیر امتی, کہ تم خیر امت جب ہو سکتے ہو, جب تم بھلائی کا حکم کرتے رہو اور برائی سے روکتے رہو اور اللہ پر ایمان لاتے رہو, اللہ پر ایمان لاتے رہو تو تم یہ تمہارے خیر امت ہونے کی شرط ہے. اللہ اکبر. آپ سوچیے تو صحیح, جو صحابہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنے گئے ہیں اللہ کی طرف سے, جب وہ صحابہ دعوت اللہ کے بغیر خیر امت نہیں ہو سکتے تو اس زمانے میں ہم دعوت اللہ کے بغیر اپنے آپ کو خیر امت کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ کہ اگر ساری امت افضل التابعین افضل التابعین ہو جائے ساری امت, تو ایک ادنا صحابی کے قریب نہیں پہنچ سکتی. اگر ساری امت کیا ہو جائے افضل التابعین کی طرح ہو جائے, تو افضل التابعین اسے قلمی ہیں
اگر ساری کی ساری امت پوری دنیا میں تو کیسی ہو جائے, وہ ایسا پڑھنے گئی تھی ہو جا رہے ایک ادنا صحابی تک کے قریب نہیں پہنچ سکتی. یہ مقام صحابہ کا, یہ مقام صحابہ کا. تو آپ کو غور کریں خود کہ اس امت کے افضل امت ہونے کی شرط وہ دعوت اللہ ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کام کرنے والوں کے دلوں میں کام کی انتہائی عظمت ہو. ہمارے درمیان جتنے فتنے ہیں, جتنے اختلافات ہیں, جو کام سے آپس کے اختلاف ہوئے تھے کام سے بیٹھ جاتے ہیں, مشورے چھوڑ دیتے ہیں, یہ ساری وجہ صرف اس کی ہے کہ کام کی عظمت دل میں نہیں ہے, دل میں کام کی عظمت نہیں ہے. اگر ایمان سے کسی کو اختلاف ہو جائے یا کوئی ذاتی ایمان سے لڑائی ہو جائے تو نماز چھوڑنے کا تو کوئی تصور ہی نہیں کہہ سکتا کہ نماز چھوڑ دو کیونکہ ایمان صاحب سے اختلاف ہو گیا, کہ نہیں یہ اختلاف ایمان سے ہے نماز سے نہیں ہے. کام کرنے والوں کے کام سے بیٹھنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ کام کو ہلکا سمجھ لیں. اور یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ادنا سے ادنا نیکی کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ جو اس کو ہلکا سمجھے گا وہ اس سے محروم ہو جائے گا. جب ایک ادنا نیکی کے بارے میں یہ فرما دیا کہ ایک ادنا نیکی کو ہلکا سمجھنا محرومی کا سبب ہے, تو سارے انبیاء علیہ السلام کی مشترکہ محنت کو ہلکا سمجھنا کتنی بڑی محرومی کا سبب ہوگا, کتنی بڑی محرومی کا سبب ہوگا. اس لیے سب سے پہلے تو دلوں کے اندر کام کی عظمت پیدا کرو, اپنے دلوں میں کام کی عظمت پیدا کرو. اور دیکھو بھائی اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ, اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. اس طرح حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عبادت ہے کہ آپ کے طریقے پر نماز ہی نماز ہے. جو نماز آپ کے طریقے پر نہیں ہے وہ نماز نہیں کہہ جائے گی, پکی بات ہے. فرمایا سلو کا مایا رائے تم نہیں وسلی, کہ یہ نماز آپ کی نماز ہے. جس طرح آپ کی عبادت کا طریقہ متعین ہے اور آپ کی عادت اور ضرورت کے پورا کرنے کا طریقہ متعین ہے, بالکل خدا کی قسم اسی طرح آپ کا طریقہ دعوت بھی متعین ہے. وہ طریقہ دعوت نہ میں بناؤں گا نہ آپ بنائیں گے, نہ کوئی کام کرنے والا کوئی تجربہ کار بنائے گا. وہ کام کا طریقہ کار بھی آپ نے بتلا دیا کہ دعوت کا طریقہ کار یہ ہے. اس سارے طریقہ کار کو سیرت سے سمجھو, سیرت سے بیان کرو. طریقہ کار کو سیرت سے بیان کرو کہ کام کے ذریعے سب سے پہلا تقاضا اور کام کے ذریعے سب سے پہلی ضرورت کہ وہ اپنے یقینوں کی تبدیلی ہے. یقینوں کی تبدیلی ہے. سب سماتے تھے جس چیز کو بندے پیدا کرنا چاہتے ہو اس کی دعوت دوسروں کو دو, جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہو اس کی دعوت دوسروں کو دو. ہم دعوت کے ذریعے سب سے پہلے اپنے یقینوں کو بدلنا چاہتے ہیں. اس یقین کی تبدیلی کے لیے مسجدیں بنائی گئی ہیں, یقین کی تبدیلی کے لیے مسجدیں بنائی گئی ہیں کہ گشتوں کے ذریعے لوگوں کو ان کے ماحول سے نکالو اور مسجد میں ایمان کے حلقوں میں جوڑو تاکہ مسجد کا ماحول ان کے دلوں کے یقین کو درست کرے اور مسجد کا ماحول اور مسجد کا اعمال ان کے دلوں کو دین کے لیے نظم کرے. تو یہ بنیاد دے گی ہمارے کام کی کہ گشتوں کے ذریعے لوگوں کو بگڑنے کے ماحول سے بننے کے ماحول میں لے کر آنا, کہ دعوت کے ذریعے سب سے پہلے یقین کی تبدیلی ہے. اور یقین کی تبدیلی کا طریقہ صحابہ اکرام کا یہی ہے جو میں عرض کر رہا ہوں, کہ یہ یقین کی تبدیلی کا طریقہ ہے. ہمارا کام تو سیرت کے تابع ہے. ہمارا کام ہمارے تابع نہیں ہے, ہمارا کام ہمارے تابع نہیں ہے, ہمارا کام سیرت کے تابع ہے. ہاں یہ کوئی تجربات کرنے کی تحریک نہیں ہے کہ لوگوں کے تجربات سے کام چل رہا ہے.
کہ یہ کام لوگوں کے تجربات سے نہیں چلے گا, یہ کام تو صحابہ کی سیرت سے چلے گا. سیدھی بات ہے. اس لیے ہمیں روایتوں میں صاف طور پر ملتا ہے کہ صحابہ ایمان سیکھنے کو مستقل کام سمجھتے تھے. کام کرنے والوں کی نظروں میں یہ کام ہلکے ہو گئے ہیں اور تقریریں اور مشورے اور پروگرام بڑے ہو گئے ہیں. جی ہاں, اب گشتوں میں ملاقاتوں میں اس میں طبیعت نہیں چلتی. سب باتیں ہم سمجھتے تھے کہ جب کام کرنے والے بنیادی اعمال چھوڑ دیں گے تو ان کے درمیان وہ فتنے پیدا ہوں گے جس کا کوئی حل نہیں ہوگا. ان کے درمیان وہ فتنے پیدا ہوں گے جن کا کوئی حل نہیں ہوگا, سوائے اس کے کہ یہ کام چھوڑ کر بیٹھ جائیں. اس کے علاوہ انہیں کوئی حل نظر نہیں آئے گا, کیونکہ اس کام میں چلانے والی جو بنیادی اعمال ہیں, یہ بنیادی اعمال ہیں. کہ گشتوں ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہے, گشت کسی طرح ہے ریڑھ کی ہڈی, کہ ریڑھ کی ہڈی کی وجہ سے سارے آگے حرکت کرتے ہیں. ورنہ کی ریڑھ کی ہڈی میں نقصان ہو جائے کہ اس کا پورا بدن مفلوج ہو جاتا ہے, پانی کسی کو ہوتا ہے. کہ ریڑھ کی ہڈی میں ختم ہوئی ہو, پیشاب اور پخانہ اور نقل حرکت کا ختم, انسانی بنیادی ضرورتیں ختم ہو جاتی ہیں ریڑھ کی ہڈی کا متاثر ہونے لگے. اس نے فرمایا گشت یہ کہ یہ ریڑھ کی ہڈی ہے, کہ داعی کے قائم رہنے کا عمل یہ ہے. اسے خوب اچھی طرح سمجھ لینا کہ ہر مسجد کی جماعت کا کام یہ ہے کہ وہ صحابہ کی طرح مسجدوں میں ایمان کے حق قائم کرے اور ملاقاتیں کر کے لوگوں کو مسجد کے ماحول میں آنے پر آمادہ کرے کہ یہاں بیٹھو, یہاں ہمارے ساتھ بیٹھو, ایمان لانیں گے. معاذ بن جبل عبداللہ نے رواحہ ہو گئی, انہوں نے کہا ابو ہریرہ عمر بن خطاب سب کا معمول ہے یہ کہ مسجد ایمان کی حفاظت قائم کرتے اور صحابہ پر گشت کر کے ملاقات کر کے ان کو مسجد کے ماحول میں لے کر آتے. امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس کو ثابت کیا ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس کو ثابت کیا ہے کہ ایمانی مجالس سے ایمان میں ترقی ہوتی ہے. اس کو ثابت کیا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ نے, اور معاذ بن جبل کے عمل سے ثابت کیا ہے کہ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں ایمان کے حلقے قائم کرتے تھے اور عمر رضی اللہ عنہ خود فرماتے ہیں کہ میں تمہیں مسجد میں ایمان کے حلقوں میں اسی لیے جوڑتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو. اس لیے میرے دوستو عزیزوں, ہر مسجد اس معمول پر آنی چاہیے, کیونکہ یقینوں کے بدلنے کی اور تربیت کی جگہ اصل مسجد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت ثقیف کو مسجد میں رکھا, صحابہ نے فرمایا کہ میں نے مسجد اس لیے رکھا ہے ان کو تاکہ ہمارے مسجد ان کے دلوں کو اسلام کے لیے نرم کر دیں. یہ وجہ بتلائی آپ نے ان کو مسجد میں رکھنے کی. ان کا وقت آیا, جماعت بن کر آئی, جو کام ماننی پڑیں گے, زکات نہیں دیں گے, جہاد نہیں کریں گے, بت نہیں توڑیں گے. یہ ہمارے اسلام میں ان کی شرطیں ہیں, اسلام قبول کرتے ہیں. تو آپ نے ان کو مسجد میں رکھا, فرمایا صحابہ سے کہ ہمارے مسجد ان کے دلوں کو اسلام کے لیے نرم کر دیں گے. یہ حکمت ہے اس کی. اسی میرے دوستو ابھی تو اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. ہماری گشت اور ملاقاتوں کا مقصد ہے ایمان والوں کو مسجد کے باہر کے ماحول سے اٹھانا اور مسجد کے ماحول میں ایمان کے حلقوں میں لا کر جوڑنا. اور یہ آپ سب سے درخواست ہے اللہ کے واسطے کہ اپنے بیانات میں ایمانیات کو غالب رکھو. یہ ہمارے کام کی خصوصیت ہے. تقریروں کی طرف مت جاؤ, تقریروں کی طرف مت جاؤ, مضامین کی طرف مت جاؤ. یہ مت دیکھو کہ عوام کیا چاہتے ہیں. ہماری ایسا فرماتے تھے کہ جس بیان اور مذاکرے سے اللہ کا تاثر نہ پیدا ہو وہ قانون کی عیاشی ہے. قانون کی عیاشی, اس سے کہانیاں اور بے سند باتیں جن کی کوئی بنیاد نہیں ہے, جن کی کوئی سند نہیں ہے, پکی پکی بات ہونی چاہیے ہمارے امیر کی طرف سے. کیوں؟ اس لیے کہ پرداما کی کام پر نظر ہے. یہ نہیں کہ بیان کرنے والے آزاد ہو جائیں, بیان کرنے والے آزاد ہو جائیں کہ نہیں, جو احادیث میں منقول ہے اس کو بیان کرو. منتخب حدیث کو اس لیے ترتیب دیا تھا تاکہ کام کرنے والے چھ نمبر کے بیان کرنے میں آزاد نہ ہو جائیں,
اور ان کے بیانات میں جہالت میں داخل ہو جائے. ان کے مذاکروں میں کیا جہالت؟ کہ جہالت کیا؟ کہ جہالت اسے کہتے ہیں کہ جو بات سنی وہ بیان کر دی. یہ جہالت ہے کہ جو سنا بیان کر دیا, جو سنا بیان کر دیا. تو جہالت علم کی جگہ لے لے گی اگر سنی سنائی باتوں کو نقل کیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے کہ ہر سنی کی بات کا بیان کر دینا جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے. جی ہاں, اب یہ چل رہا ہے کہ ہم نے سنا ہے, ہم نے سنا ہے کہ کہاں ہے, کہ کس طرح کہاں ہے, کس سے سنا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ, اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. تو ہمارے بیانات میں ایمانیات غالب ہونی چاہیے. مولانا ایسا فرماتے تھے, میں نے اس کام کا نام کوئی نہیں رکھا, اگر نام رکھتا تو اس کا نام تحریک ایمان رکھتا. کہ محنت اپنے یقینوں کو بدلنے کے لیے ہے. اس لیے ہمارے مذاکروں میں ایمانیات غالب ہوں, جم کر اس کی دعوت دیا کرو کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. کیونکہ ساری نیکیوں کا مدار توحید پر ہے, اور اللہ کی توحید کو بیان کرنا بزار کا خود مطلوب ہے. اللہ کی توحید کو بیان کرنا بزار کا خود مطلوب ہے. علماء نے لکھا ہے کہ احکام کا علم عمل کے لیے ہے, اس سے فراغت ہو جائے گی. احکام کا علم عمل کے لیے مقصود ہے, بزار کا خود مقصود نہیں ہے. وہ عمل کے لیے مقصود ہے, اس سے فراغت ہو جائے گی. کہ علم حاصل کر لیا فرائض کا, اس کے مطابق عمل کرو. لیکن اللہ کی توحید کو بیان کرنا بزار کا خود مقصود ہے, اس سے مومن کی فراغت نہیں ہے. کیونکہ ساری نیکیوں کا مدار توحید پر ہے. اس طرح ہمیں اپنے بیانات میں ایمانیات غالب رکھنی ہے, اور اللہ کے فرائض کی طرف دعوت دیا کرو قوت کے ساتھ. داعی کے اندر اعمال سے کامیابی کا اتنا یقین پیدا ہوگا جتنی وہ عمل کو اسباب کے مقابلے میں قوت سے پیش کرے گا, جتنا وہ اعمال کو اسباب کے مقابلے میں قوت سے پیش کرے گا. یہ ہمارا کام ہے کہ اعمال کو اسباب کے مقابلے میں قوت سے پیش کرو, اعمال کو اسباب کے مقابلے میں قوت سے پیش کرو. کیونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے کہ اللہ کی قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے حکموں کے ساتھ ہیں. اسباب کے ساتھ قدرت بھی نہیں ہے, وعدہ بھی نہیں ہے. یہ پکی بات ہے, وعدہ اور سبب کہیں نہیں ملے گا. ہاں, سارے وعدے اعمال کے ساتھ ملیں گے, سارے وعدے اعمال کے ساتھ. تو ایک حال یہ ہے کہ فرائض کو امت میں پیش کرو اسباب کے مقابلے میں, فرائض کو قوت کے ساتھ پیش کرو. کیونکہ اللہ کے فرائض کی طرف دعوت دینا یہ اسلام کے بعد, کفر کے بعد سب سے, اسلام کے بعد سب سے اونچا کام ہے. اللہ کے فرائض کی دعوت دینا, اللہ کے فرائض کی دعوت دینا. میں بہت بار بار کہتا ہوں ساتھیوں سے کہ اس میں گشت میں جو جس حال کا بھی مل جائے, گندے سے گندا, ناپاک سے ناپاک, جاہل سے جاہل, برے سے برا آدمی, تم کوشش کر کے اس سے فرائض فریضہ ادا کروا لو. کوشش کر کے اس سے فرائض ادا کرا لو. تمہیں کسی حال کا بھی آدمی ملے, مسجد کی طرف ہر شخص کو لے کر آؤ, کوئی بھی ملے. ہاں, یہ نہیں کہ مسجد میں آنے کا قابل ہے یا نہیں ہے. میں عرض کر چکا کل بھی کہ ایک مسلمان کا مقام بیت اللہ سے اونچا ہے, پھر کسی مسلمان کا مسجد میں آنے کے لیے کیا رکاوٹ ہے؟ ساری مسجدوں کا رخ کدھر ہے؟ بیت اللہ کی طرف. ساری مسجدوں کا رخ بیت اللہ کی طرف ہے, اور ایک عام مسلمان کا مقام بیت اللہ سے اونچا ہے. جی ہاں, حدیث میں ہے, صحیح روایت ہے. تو پھر ہر مسلمان کا مسجد میں جانے میں کیا رکاوٹ ہے؟ یعنی یہ مسجد آنے کے قابل نہیں ہے. کہ کیوں؟ یہ تو بیت اللہ سے بھی افضل ہے, یہ تو بیت اللہ سے افضل ہے. پھر اس کے مسجد میں آنے میں کیا رکاوٹ ہے؟ حضرت کے زمانے میں تو مسجد کی جماعت اپنے ساتھ پیبند رکھتی تھی کہ بھائی کوئی آ رہے وہ کپڑے ناپاک ہیں, چلو یا پاک کپڑا لو نماز پڑھو. ابھی ہم کہ میں اس میں کیا بتاؤں, مجھے تو اس کا غم ہے کہ کام تنظیم بن گیا ہے. کیا بن گیا کام؟ تنظیم. جی ہاں, مشورہ ہو گیا, نکل گئے,
دو چار سے ملاقات کی, دو چار باتیں کی گھروں پہ بیٹھ کے یا دروازوں پہ یا راستوں میں, اور اپنے دفتروں کو چلے گئے اور اپنے دکان والے دکانوں کو چلے گئے اور ہو گیا کام. حالانکہ حدیث قدسی ہے, من اتانی معاشی نتی تو ہر بلت ہے, جو میری طرف چل کر آتا ہے میں اللہ فرما رہے میں دوڑ کے آتا ہوں, اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں. سمجھتے ہیں گشت کرنے والے ان کی حیثیت ایسی ہے جیسے ڈوبتے ہوئے آدمی کو پانی سے نکالنا یا گھر کی آگ سے لوگوں کو بچا کر نکالنا, ہمارے گشت کرنے والوں کی حیثیت ایسی ہے. ان کو نکالو باہر کے ماحول سے اور ان کو مسجد میں لے کر آؤ. تو میں نے عرض کیا کہ فرائض ادا کروا دو, اور فرائض کی ادا کرانے کی جگہ مسجد ہے, یہ ہمارے گیسٹوں کا مقصد ہے کہ امت گیسٹ کے ذریعے فرائض کرا دے, گیسٹ کے ذریعے امت فرائض کرا جا دے, کیونکہ صرف فرائض ہیں جو امت کو ارتداد سے بچا سکتے ہیں. یہ امت کو ارتداد سے بچنے کا ذریعہ صرف فرائض ہیں. اگر فرائض نہیں ہیں خدا نہ کریں تو پھر مسلمان کے مرتد ہونے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, مسلمان کے مرتد ہونے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. آپ تو کارکنان کی آوازیں لگا رہے ہیں اور اگر مسلمان مرتد ہو رہے ہیں آپ کیا کارکنان کی کیا کارکنان, کارکن تو اس کو کہتے ہیں جو ایک امتی کے لیے بے چین ہو کر پھرتا ہو, وہ ہے کارکن. ایک امتی کے لیے بے چین ہو کر پھرے وہ ہے کارکن. یہاں کارکن وہ ہو گئے جو فیصلے کریں بیٹھ کر, نہیں وہ جو مشورے کریں جو بیان کریں وہ کارکن. حالانکہ خدا کی قسم سب سے زیادہ اللہ کے قریب وہ کام کرنے والا ہے جو اللہ کے سب سے زیادہ قسم خود بندوں کے پاس ہے, وہ اللہ کی سب سے زیادہ قریب ہے, وہ اللہ کی سب سے زیادہ قریب ہے. کیونکہ اللہ کو بندے سے سب سے زیادہ محبت ہے جو اللہ کے ان بندوں کے پاس جانے جو سب سے برے حال میں ہیں. اسے مسلم فرماتے نہیں ہے کہ دعوت اللہ سے بڑھ کر اللہ کے قربوں کو ذریعہ نہیں ہے, لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں. یہاں سے بات بڑھ گئے غلو ہو گیا جب ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ کام کرنے والا ہی افضل ہے, کیونکہ وجہ معلوم نہیں ہے ذریعت کی. جی ہاں, یہ جو غلو کہتے ہیں نا, یہ سر یہاں سے بنایا غلو. جی ہاں, کیونکہ وجہ معلوم نہیں ہے نا. ابھی آخری حدیث یہ پڑھی گئی ہیں کہ اللہ کے راستے کے جہاد سے بڑھ کر اللہ کے قرب کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. ابھی تو سنیے, آپ نے حدیث سنیے نہیں ہے حدیث. اسی کیا کہتے ہیں لوگ کہ دیکھو بھائی یہ غلو کر رہے ہیں تبلیغ والے. جی ہاں, کہتے ہیں کہ اللہ کے قرب کا دعوت سے بڑھ کر کوئی ذریعہ نہیں ہے. نہیں, آپ ذرا اس کی گہرائی میں جانے اور سوچیں کہ انبیاء علیہ السلام کس درجے سے کہاں اتر کر دعوت دیتے ہیں, کہاں معراج کی بلندی اور کہاں پایت کے پتھر. اب غور کریں, کہاں معراج کی بلندی, کس سارے انبیاء سے آگے, سارے فرشتوں سے آگے, اور کہاں پایت کے پتھر. جو اس کا میں جتنی تکلیف برداشت کرے گا اللہ کی مخلوق کے لیے, اللہ کا اتنا زیادہ قرب حاصل کرے گا. یہ اس کی بات اصل میں. اور کام کیا بن گیا, تنظیم. جی ہاں, اور آپ اپنی تنظیم کے بارے میں یہ باتیں کریں تو ظاہر بات ہے کہ لوگوں میں غلو ہے. کیا کہیں گے, غلو ہے. جی ہاں, اللہ کے راستے میں نکل کر عبادت کا درجہ حرمین کی عبادت سے اونچا رکھا ہے, حرمین کی عبادت سے, کہ مکہ مدینے کی عبادت سے اللہ کے راستے میں نکل کر عبادت کا درجہ اتنے اونچا رکھا ہے. کیوں؟ تاکہ فرائض بحیثیت امت کے زندہ ہوں. کیوں مجھے ایسا فرماتے تھے کہ اپنی ذات سے عبادت کرنے والا دین کا مددگار نہیں ہے, اپنی ذات سے عبادت کرنے والا دین کا مددگار نہیں ہے. پکی بات ہے, یہاں تو بلکہ میں چھپا ہوا ہے.
کہ غازی نماز پڑھے روزہ رکھے حج کرے زکات دے ذکر کرے عبادت کرے تلاوت کرے دین تو ہے لیکن یہ دین کا مددگار نہیں ہے کہ دین کی مدد تو خروج ہی ہے کیوں کیوں اس نے آپ نے کیوں منحصر کر دیا دین کی مدد خروج ہی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے علاوہ کوئی مشین عمل پیش کرنے والی نہیں ہے انسان کے علاوہ کوئی مخلوق نہیں ہے جو عمل پیش کر دے فرشتے چھپے ہوئے ہیں جنات چھپے ہوئے ہیں کون رہ گیا انسان رہ گیا جی ہاں میرے سمجھ رہے گا مزاج سے عمل کرنا دین کی نصرت نہیں ہے دین ہے بشک لیکن دین کی نصرت نہیں ہے اس کو غور کریں ورنہ ہمارا یہ کام جو ہے نا یہ جا رہا ہے تنظیم کی طرف اور میں کیا بتاؤں آپ سے کھل کے کہہ دوں جو یہ اختلافات تنظیم میں ہوتے ہیں نا وہ ہمارے درمیان ہو رہے ہیں یہ اختلافات کس میں ہوتے ہیں تنظیموں میں کون ممبر ہوگا کون فیصل ہوگا کون وزیر ہوگا کون بادشاہ ہوگا جی ہاں یہاں کون امیر ہوگا عمارت کی لڑائی کہ ہوگا میں امیر ہو گیا میں امیر ہو گیا میرا آدمی امیر ہو گیا میرا آدمی امیر جی ہاں ہم اسے اس میں پھنس گئے میرا مرکز تیرا مرکز جی ہاں جی ہاں جو صوبے بنتے ہیں نا صوبے کٹ کٹ کے ہمارا صوبہ تمہارا صوبہ ہمارا ملک تمہارا ملک جی ہاں یہ ساری بیماریاں سیاست کی بیماریاں ہیں سب اس لیے پیدا ہوا سارا اس لیے پیدا ہوا کہ کام سرے سے ہٹ گیا ہے اور کام کے کام کرنے کی وجہ سامنے نہیں ہے کہ وجہ عمل کیا ہے جی یہ اصل وجہ ہے فتنوں کی حالانکہ صحیح حدیث ہے کہ جو عذاب اللہ کی طرف سے آنا طے ہو جاتا ہے وہ مسجد کے آباد کرنے والوں کی وجہ سے ٹال دیا جاتا ہے لوگ ہلکا سمجھتے ہیں کام کو حالانکہ اللہ کی طرف سے مقدر عذاب جو آنا طے ہو گیا وہ ہٹایا جاتا ہے مسجد کی آواز کرنے والوں کی وجہ سے اس کا آنا طے ہو چکا ہے تو میں آپ سے بہت بنیادی باتیں کر رہا ہوں موٹی موٹی تاکہ اندر احساس پیدا ہو اس کا کہ اللہ کے فرائض سے کیونکہ زندہ کرنا ہے اس لیے خروج کے اعمال مقام کے اعمال سے افضل ہیں جب حرمین کی عبادت سے افضل ہے تو ہمارے کونے بستی کیا حیثیت رہے گی کیا آمد میں کر ہی رہا ہوں کہ بھائی حرمین کی عبادت سے افضل ہے آپ دیکھیں دل اگر وہاں کا واقعہ جمعہ کی نماز پڑھ کر چلا جاؤں گا حضم آج میں دل کا واقعہ ہے تو جمعہ پڑھ کے چلا جاؤں گا حضم آج کا واقعہ ہے تو میرے زمانے کا ہے دل اگر وہاں کا واقعہ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کا ہے یعنی پوری خلافت راشدہ نے یہ بات معروف تھی کہ اللہ کے راستے کے خود کا خروج حرمین کی عبادت سے افضل ہے کیونکہ خروج میں اعمال کا تادیہ ہے خروج میں عمل کا تادیہ یعنی تادیہ کہتے ہیں عمل سے عمل کا بننا عمل سے عمل زندہ ہونا کیونکہ حرمین کی عبادت سے خروج افضل ہے کیوں تاکہ امت عمل امت تک محدود نہ ہو جائے افراد تک بلکہ فرائض امت میں امت کی سطح پر زندہ ہو جائے اس لیے اس کو سمجھنا چاہیے تو ہم نے عبادت کی ہے کہ اللہ کے فرائض زندہ ہوں گشتوں کے ذریعے برے سے برے حال کے آدمی کو اٹھاؤ کہ بھائی آ جاؤ ہم چاہتے ہیں کہ تم مسجد میں آ جاؤ فریضہ ادا کر لو تبلیغ اس کو کہتے ہی نہیں ہیں کہ ہم تو بات پہنچا کے آ گئے ہیں ہدایت اللہ کے ہاتھ میں اللہ نے ہدایت فقیر میں رکھی ہوتی نا تو ساری دنیا ہدایت پر ہوتی آج اگر اللہ نے ہدایت کس پر رکھی ہوتی فقیروں پر ہدایت رکھی ہوتی تو ساری دنیا ہدایت پر ہوتی اللہ نے تو ہدایت کو جہد کے ساتھ جوڑا ہے ہدایت کو جہد کے ساتھ اور جوہد کا فیصلہ کوئی نہیں کرے گا جوہد کا فیصلہ تو وہ کریں گے جنہوں نے جوہد کیا ہے صحابہ خوب سمجھ لو تو ایک درخواست یہ ہے کہ فرائض کو زندہ کرو دعوت سے دوسری بات یہ ہے کہ اپنے فرائض میں کمال پیدا کرو ہر سمجھتے تھے اگر عصر کی نماز جوہر کی طرح ہوئی ہے تو یہ دائیں نیچے گر رہا ہے
ہفتے کی نماز میں ظہر سے بہتر ہونی چاہیے. تیز آئی نیچے گر رہا ہے, ترقی نہیں کر رہا کہ ظہر اثر ایسی پڑی ہے کہ اپنے فرائض کے اندر کمال پیدا کرو. کام کرنے والوں کو چاہیے کہ ابھی نماز میں کمال پیدا کریں, ابھی نماز میں کمال پیدا کریں. جی ہاں, ورنہ اللہ نے معاف فرما دے. ایک بیماری ایسی پیدا ہوئی ہے کام کرنے والوں میں کہ یہ عوام کے درمیان ایک منتخب جماعت بن گئی ہے. ان کے مشورے اور ان کے کام اور ان کی خدمات اور ان کا آرام میں سے کھل کے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس میں عوام کی سزا سے اونچے چلے گئے, عوام کی سزا سے اونچے چلے گئے. یہاں تک کہ ان کی نمازیں بھی عوام سے الگ ہو گئی. یہ شورا والے ہیں. اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے صحابہ کے درمیان اس طرح رہوں کہ یہ میری گردن پھلان پھلان کے پچھڑ پچھڑ کے چلے. صحابہ نے عرض کیا تھا کہ ہم آپ کے لیے ایک جگہ بنا دیں کہ آنے والا آپ کو پہچان لیا کرے, آنے والا آپ کو پہچان لیا کرے, کیونکہ آنے والا پوچھ رہا ہے ایوکم محمد, تمہیں محمد کون سے ہیں. یہ آپ کا پیڑ بھی دیکھنے والوں سے آگے نکلا ہوا نہیں ہوتا تھا کہ لوگ آپ کی سے پہچاننے کے لیے آگے پیر بڑھائے ہوئے ہیں تو یہ اللہ کے نبی ہوں گے. آپ صحابہ کے ساتھ اس طرح رہتے کہ آنے والا پوچھا ایوکم محمد, کہ مجھے تو تم سارے ایک سے معلوم ہو رہے ہو, تمہارے بھی کون سے ہیں. تو یہ نہیں کہ بڑے لوگوں کی طرح دوسرے تعارف کرائیں, آپ کو تعارف کرا دیتے ہیں کہ ہاں ہے محمد. جماعت کے نماز کا اہتمام کام کرنے والوں میں کم ہو رہا ہے. میں آپ سے بہت دور عبادت کر رہا. جی ہاں, ہم تو شروع والے ہیں. کیا شروع والے کہ جماعت کے نماز کو چھوڑنا تو نفاق ہے. کیا شروع والے سنگڑے جماعت کی نماز میں ہلکی چارپائی بیماری میں اٹھا کے مسجد میں داخل کی جاتی تھی. ایک مفتی صاحب نے کہا حضرت سے کہ میں آپ کو فتویٰ دیتا ہوں. جی ہاں, میں آپ کو فتویٰ دیتا ہوں کہ آپ جماعت کی نماز چھوڑ دیں, آپ بیمار ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ اچھا, مرتے مرتے منافق ہو کے مروں. کہ انہیں کے زمانے کا تو منافق بھی مسجد میں آتا تھا, بیمار بھی مسجد میں آتا تھا, اور ہمیں مرتے مرتے مجھے تم نفاق کا مشورہ دے رہے کہ منافع ہو کے مر جاؤں, جماعت کی نماز چھوڑ دوں, جماعت سے مسجد کی نماز. تو اس کی چارپائی بیماری کی حالت میں مسجد میں داخل کی جاتی تھی. کتنا اہتمام تھا جماعت کی نماز کا. یہ عرب شرح والوں کی نمازیں بھی الگ ہوتی ہیں. ہم شرح والے ہیں کہ نہیں, ہماری سب کی ترقی جو ہے نا وہ عوام کے ساتھ اختلاط میں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرمائیں گے بندے سے قیامت میں براہ راست, میں ننگا ہوا تم نے مجھے کپڑے نہیں پہنا, میں بھوکا ہوا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا, میں بیمار ہوا تم نے میری عادت نہیں کی. بندہ کہے گا اللہ آپ کے کھلانے والے, پلانے والے, پہنانے والے, آپ شفا دینے والے, آپ کیسے بیمار ہو گئے. تو اللہ فرمائیں گے فلاں بیمار کے پاس جاتا نا تو مجھے وہاں پاتا. یہی ہے نا. جی ہاں, ایک اپنے فرائض میں کمال پیدا کرو. اور میرے دوستو عزیزو, موقف مختصر ہے, مجھے عرض کرنا ہے تحجد کو لازم پکڑ لو, تحجد کو لازم پکڑ لو. میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تحجد کے بغیر داعی کی کوئی مدد نہیں ہے. پکی بات ہے, تحجد کے بغیر داعی کی کوئی مدد نہیں ہے. ہاں, میں قسم کھا کر کہتا ہوں, اگر عبادت کا شوق نہیں پیدا ہو رہا تو پھر یہ ایک تنظیم ہے, تحریک, پھر یہ ایک تحریک ہے, دعوت نہیں ہے. کیونکہ دن بھر دعوت کی بات کو واضح کرنے والا عمل تحجد ہے. اشد ہوا کہوں گا اقوام اکیلا, قرآن نے اسی طرح فرمایا. اقوام اکیلا کا مطلب ہے ابھی اکیلا, کہ بات کو سب سے زیادہ واضح کرنے والا عمل ہے تحجد. اقوام اکیلا کہ نفس کو بہت کچلنے والا, اور ابھی نکیلا, اقوام اکیلا مطلب ابھی نکیلا کہ بات کو واضح کرنے والا, بات کو واضح کرنے والا. ہمیں تو
ہماری تو کیفیتی ہونی چاہیے تھی کہ تہجد کے چھوٹنے پر اپنے آپ کو ایسی ملامت کرتے جیسا فریضے کے چھوٹنے پر ملامت کرتے. یہ ہونی چاہیے تھی ہماری کیفیت. ایک سال تہجد فرض رہی صاحب اگر ایک سال فرض رہی, ایک سال کے بعد اللہ نے تہجد سے نفل کر لی, ورنہ ایک سال تہجد صاحب اگر فرض رہی تو تہجد کا لازم پکڑ لو. اس سے دن بھر کے دعوت کے کام میں مدد ملے گی. جی ہاں, لوگ اس کام کو کرنے کے لیے مخلوق سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں بھی کام کا موقع دو, ہمیں بھی کام کا موقع دو, کہ نہیں تم اللہ سے مانگ لو نا کہ اللہ تم اس سے کام لے لے. آسان راستہ ہے, کیا ہے آسان راستہ, کہ اللہ سے اپنے آپ کو اللہ کے یہاں قبول کروا لو. ورنہ نہیں جی, میری بات آپ یاد رکھنا کہ اگر اس کام کے کرنے والوں میں عبادت کا شوق نہیں ہے تو پھر استدراج کا خطرہ ہے. اس کا خطرہ ہے استدراج. استدراج کسے کہتے ہیں معلوم ہے؟ استدراج کہتے ہیں بندے کا اس طرح گمراہ ہونا کہ وہ اپنے آپ کو ہدایت سے سمجھ رہا ہوگا. بندے کا اس طرح گمراہ ہونا کہ وہ اپنے آپ کو ہدایت سے سمجھ رہا ہوں. میں بہت ضروری باتیں کر رہا ہوں کیونکہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ کام کرنے والے اللہ مجھے معاف فرما رہے کہ کام کرنے والوں کی سطح نیچے جا رہی ہے. عبادت میں, ذکر میں, تلاوت میں, تہجد میں نیچے جا رہی ہے, بہت نیچے جا رہی ہے. ان کے درمیان کی اختلافات کی وجہ یہی ہے کہ اللہ کے تعلق کے بغیر کام کر رہے ہیں. یہ اصل وجہ فتنے کی یہ ہے کام کرنے والوں کے درمیان, کہ اللہ کے تعلق میں یہ نیچے جا رہے ہیں, کمزوری کی طرف جا رہے ہیں. ان کے درمیان کے اختلافات کا اور کوئی سبب نہیں ہے. جی ہاں, تو لوگ کہتے ہیں غیروں کی اسکیم ہے کہ انہوں نے اختلاف پیدا کر دیا. نہیں, خدا کی قسم غیر تو ایک سنت کا مقابلہ نہیں کر سکتے, حالانکہ پھر ایک کافی ہے باقی کی کہ وہ کیا کریں, ایک سنت کا مقابلہ نہیں کر سکتے غیر. کہ غیر تو ایک سنت کا مقابلہ نہیں کر سکتے, وہ دعوت کا مقابلہ کیا کریں گے. تو سمجھتے تھے کہ اسلام کو نقصان مسلمان کو پہنچے گا اور دعوت کو نقصان دعوت کا کام کرنے والوں کو پہنچے گا. یہ تو لوگوں کا خیال غلط ہے کہ جو باہر کی اسکیم ہے کوئی باہر کا ہاتھ ہے. یہ ہم سے کہتے سبھی کہ ہمارے میں اختلاف ہو گیا, باہر کا ہاتھ ہے. لیکن باہر کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ماں کا سبق عیدی کو, ماں کا سبق عیدی کو, ماں کا سبق قرآن بھرا ہوا ہے. تم کہہ رہے باہر کا ہاتھ ہے, اللہ فرما رہے تمہارے ہاتھ ہے. اللہ فرما رہے تمہارے ہاتھ ہے. جی ہاں, یہ تمہارے کرتے رہے. تم کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی باہر کا کوئی ہاتھ ہے, ہمارے میں اختلاف پیدا ہو گیا. یہ سارے جھگڑے اختلافات کی وجہ ہے اللہ کے تعلق کے بغیر اس کام کو کرنا. جی ہاں, پہلے راتوں کو رونے والے ہوتے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی محبتیں لوگوں کے دلوں میں ڈالتے تھے, اس سے اطاعت بھی تھی, محبتیں بھی تھی. اب رات کا رونا ختم, راتوں کا رونا ختم. جی ہاں, اب تھک ہار کے سو جانے اور فجر میں اٹھ جانے اور یہ تحجد سے پڑھ کے سو جاؤ. تحجد سے پڑھ کے سو جاؤ کہ نہیں, اس کے پڑھنا یہ ہے نفس کو کچلنا. اس کے پڑھنا یہ ہے نفس کو کچلنا. کہ نفس کچلے گا تو پھر وہ سارے فتنے ختم ہو جائیں گے جو نفس کی وجہ سے وجود میں آ رہے ہیں. میں نے کیا خیر ہے علم, کہ علم فضائل کا بھی علم مسائل کا بھی, کہ دونوں علم شرط ہیں عمل کے لیے. کہ فضائل کا علم تو اللہ کے وعدوں کا یقین پیدا کرنا ہے, اور مسائل کا علم اپنے عمل کو طریقے پر لانا ہے. اس لیے فضائل کے ساتھ ساتھ منتخب احادیث سے تعلیم کا اہتمام خوب کرو, تاکہ چھ نمبر جیسے بنیادی کام کی صفات امت میں, یہ صفات امت میں یہ صفات زندہ ہوں. یہ صفات ہیں, یہ نمبر نہیں ہے. ان کو لوگوں نے نمبر کہہ کے ختم کر دیا. نمبر تو کوئی چیز نہیں ہے, نمبر تو کوئی چیز نہیں ہے. جی ہاں, گھر کا نمبر, گاڑی کا نمبر, یا ٹیلی فون کا نمبر, نمبر کیا, نمبر تو کیا ہوتا ہے, صفات ہیں. جی ہاں, صفات ہیں. اگر ان کو صفات کے لیے بیان کرو گے تو صفات پیدا ہوں گی, اور اگر نمبر کے لیے بیان کرو گے تو نمبر سے کیا ہوتا ہے,
کہ بھائی کوئی اگر 786 نمبر نکلے تو اسے کوئی بسم اللہ کی برکت مل سکتی ہے؟ یہ جہاد ہے یہ کیا؟ یہ جہاد ہے یہ کیا کہ 786 نمبر کے لیے برکت کے لیے کہ نہیں کھانے بسم اللہ پڑھو، کھانے میں بسم اللہ پڑھو اور گاڑی میں بیٹھے ہو تو دعا پڑھو سفر کی. جی ہاں، اور کیا کرنے کا نہیں، وہ تو 786 نمبر لے دیا گاڑی کا، حفاظت ہوگی. بولو مجھے بتاؤ آپ، نمبروں کا دین، نمبروں کی برکتیں. جی ہاں، ابھی چل گیا عمر میں. یہ ایک رواج ہے، فیشن ہے. یہ کیا ہے؟ یہ فیشن ہے کہ بھائی برکت ہوگی کہ 786 نمبر لے لو برکت ہوگی. نمبر میں کون سی برکتیں ہیں کہ بھائی آپ بتاؤ کہ گاڑی کا نمبر لینے 786 تو حفاظت ہو جائے گی کہ نہیں؟ اس کے لیے تو فرمایا کہ دعا پڑھو، سبحان اللہ سفر میں آزاد کنال مبین، دعا ہے سفر کی. ہاں بسم اللہ پلیٹ پر اور جو ہے چیزوں پر 786 کی حفاظت ہو جائے گی کہ کوئی حفاظت نہیں ہے نمبر میں؟ حفاظت تو عمل میں ہے. بولو کچھ، بولو کھانا کرو کچھ. جی ہاں، حفاظت تو عمل میں ہے، نمبر میں کیا حفاظت؟ کوئی حفاظت نہیں نمبر میں. ہاں جس طرح ساری دعائیں نمبروں پر آ گئی ہیں کہ اس طرح ہم نے بھی 6 نمبر کا نمبر بنا لیا. حضرت نے اس لیے جمع کی تھی حدیثیں تاکہ یہ صفات امت میں پیدا ہوں، صفات امت میں پیدا ہوں. اس لیے ہماری تعلیم دونوں کتابوں سے اہتمام سے ہو، کیونکہ کتاب کے ذریعے امت کو 6 صفات کی تعلیم دینی ہے. متحب حدیث اور فضائل سے اور اس کے فوائد سے اعمال کا شوق پیدا کرنا ہے. یہ دونوں کتابوں کا تعلیم میں برابر اہتمام ہو. تعلیم کے ساتھ تعلیمی گشت، یہ صحابہ کی سنت ہے کہ ابو رضی اللہ تعالیٰ محدثین کا امام ہے اور بازار میں گشت کر رہے تعلیم کے لیے، مگر جس طرح ہیں تعلیم کے لیے کہ اے بازار والوں، تمہیں کسی نے عاجز کر دیا کہ اللہ کے نبی کی معراج مسجد میں تقسیم ہوئی، تم بازار میں ہو؟ تعلیم کے ساتھ تعلیمی گشت. اس لیے اپنے ذمے جو تعلیمیں رکھو، ہر پرانے کے ذمے، ہر امام علی کے ذمے، ہر پرانے کے ذمے جو تعلیمیں گھر کی اور مسجد کی، اس کے کمائی کے نقشوں کے آگے پیچھے تعلیم حلقہ ہو. کہ کیوں کہ کمائی کے نقشے سے نہیں پلتے، ہمیں تو اللہ اپنے واضح سے پالتے ہیں. یہ تھا تعلیم کا مقصد، کمائی کے نقشے سے نہیں پلتے، ہمیں تو اللہ اپنے واضح سے پالتے ہیں. یہ تھا تعلیم کا مقصد. اب کیونکہ یہ وجہ سامنے نہیں ہے تو تعلیم سے طبیعت اکتا گئی ہے کہ کب تک کریں، کیوں کریں. ہم سب کے ذہن میں یہ ہے کہ تعلیم کا حلقہ عمل کا شوق پیدا کرنے کے لیے ہے. تعلیم کا حلقہ کس لیے ہے؟ عمل کا شوق پیدا کرنے کے لیے. تو عمل کا شوق تو ان کے لیے ہے جن عمل کا شوق نہیں ہے. ہمیں تو شوق ہے، ہم کیوں بیٹھے تعلیم کے حلقے میں؟ صحابہ سے زیادہ عمل کا شوقین کون ہوگا؟ اور صحابہ سے زیادہ یقین والا کون ہوگا؟ اور وہ آپ کی مجلس میں بیٹھ کر سنتے وعدوں کو. آپ صحابہ کو وعدے سنا دے. یاد رکھنا، ہماری تعلیم کا موضوع ہے اللہ کے وعدوں کے یقین کو دلوں میں تازہ کرنا. وعدوں کے یقین کو دلوں میں تازہ کرنا. تو کوئی ہوگا ایسے پرانا جو کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے؟ جی ہاں. اور اگر شوق کے لیے ہے تو شوق تو پیدا ہو گیا ہے. تو سمجھتے ہیں یہ تعلیم ان عوام الناس کے لیے ہے جو عمل نہیں کرتے. تعلیم ان کے لیے، ان عوام الناس کے لیے جو ان کو عمل کا شوق نہیں ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم ان کے لیے ہے. ہم تو اس کورس سے استدعا سے گزر چکے ہیں. ہاں ہم اس کورس سے گزر چکے ہیں. میں آپ سے کیا عرض کروں، یہاں جو علماء آتے تھے نا، مانا انڈیا صاف ڈالے، ان علماء کو تعلیم نل کر بٹھا دیتے. کسی نے خیال کیا کہ حضرت تو حدیث ہیں، اپنے علاقے کے بڑے شیخ ہیں. کون ہیں؟ بڑے شیخ ہیں حضرت تو، انہوں نے حدیث کو خود کتابیں لکھی ہیں. انہوں نے حدیث خود کتابیں لکھی ہیں. فرمایا حضرت نے
کہ نہیں تم یہ سمجھتے ہو کہ تعلیم کا حلقہ آدمی کا شوق پیدا کرنے کے لیے ہے کہ تعلیم کا حلقہ تو یقین کو تازہ کرنے کے لیے. تو شیخ تاریخ بار ملے حضرت سے اور کہا کہ مجھے تو بعض حدیثیں ایسی سمجھ میں آئیں آج کہ آج تک معلوم ہی نہیں ہوا تھا کہ اس حدیث کا مطلب کیا ہے. میں سمجھے جان لے گا حدیث کا ترجمہ اور حدیث کا مفہوم, لیکن یہ مجھ سے بھی مطالبہ کرتی ہے. تو کہنے لگے کہ مجھے ہمیشہ اشکال ہوتا تھا کہ جاہل گشت کریں اور عالم تعلیم کرائے, لیکن آج پہلی مرتبہ یہ سنا ہے کہ سارے محدث ان کے امام ابو ہریرہ وہ تو بازار میں گشت کر رہے تھے, بازار میں گشت کر رہے تھے. جی ہاں دیکھو روایت ابو ہریرہ کو خود بیان فرماتے ہیں کہ بازار میں تاجروں کو اٹھا رہے دکان سے, ماں آجوں کو میرا سوکھ کے بازار والوں نے کتنی اتنا عاجز کر دیا کہ مسجد اللہ کی نبی کی ناراض تقسیم ہو رہی ہے کہ تعلیم کا رکھا ہوا تم بازار میں ہو. یہ کچھ کر رہا تھا ابو ہریرہ تو فرماتے ہیں کہ ہم تو ہمیں سن رہے ہیں کہ تعلیم میں کچھ ہوتا ہے ان کی. ہاں ٹھیک ہے ان کا ایک کام ہے ہو رہا ہے, اچھا کام ہے. کبھی یہ نہیں سوچا کہ تعلیم میں کچھ صحابہ کی سنت ہے, اور صحابہ میں بھی سب سے بڑے صحابی محدثین کے امام ابو ہریرہ وہ کیا کر رہے ہیں, گشت کر رہے ہیں تعلیم کے لیے کہ مسیح اللہ کرنے کی میرا سختی والے تم بازار میں ہو. تو میں نے عرض کیا کہ تعلیم کے ساتھ تعلیمی گشت یہ صحابہ کا طریقہ ہے, ان کی سنت ہے. اس طرح تعلیم ہے مسجد کے اندر تعلیم ہوتی ہے نماز کے بعد, اس میں سب ساتھی تعلیم میں جڑ کر بیٹھے اپنی ضرورت سمجھیں کہ اللہ کے وعدوں کے یقین کو تازہ کرنے کے لیے تعلیم ڈالتا ہے. اور ڈھائی گھنٹے کی ملاقاتوں کے دوران جو لوگ مسجد میں آ جائیں کہ انہیں تعلیم ڈال کر بٹھاؤ, انہیں اللہ کے وعدے سناؤ, ان کے اندر شوق پیدا کرو, انہیں الگ لے کر بیٹھو اور پھر ان کی تشکیل مسجد کے ماحول میں کرو. ہمارے بات کرنے کی جگہ مسجد ہے, یہ ہماری بنیاد ہے. ہمارے بات کرنے کی جگہ مسجد نہیں ہے, باہر تو ہماری بات مجبوری میں ہے. مسجد سے باہر تو بات مجبوری میں ہے کہ ایک آدمی آنے سے ذکر کر رہا ہے, تو باہر کی بات تو مجبوری میں ہے, ورنہ بات کرنے کی جگہ اصل مسجد ہے. جی ہاں ڈاکٹر کے بات کرنے کی جگہ اس کا کلینک ہے, انجینئر کے بات کرنے کی جگہ اس کا کارخانہ ہے. جی ہاں وکیل کے بات کرنے کی جگہ اس کا آفس ہے. جی ہاں یہاں آؤ, آپ کو بات کرنی ہے تو یہاں آؤ, یہاں سمجھائیں گے آپ کو کہ جب دنیا کے معاملے کام ان کے چھوٹے بغیر سمجھ نہیں آ سکتے ہیں تو اللہ کے تعلق مسجد کے بغیر کیسے پیدا ہو سکتا ہے. مجھے اس کا بہت غلط ہے کہ کام جو ہے وہ تربیت کے اصولوں سے ہٹتا جا رہا ہے. تربیت کے اصول یہ ہیں. جی ہاں بہت ہٹ رہا ہے, ہٹنے کی وجہ یہ ہے کہ کام کرنے والے کام کرنے والے سے کام کو سمجھ رہے ہیں, کام کرنے والے سیرت سے کام کو نہیں سمجھنا چاہتے. کسی سے بولے شریف سیرت سے نہیں سمجھتے بلکہ کام کرنے والے کام کرنے والوں سے تم کیا سمجھو تم مجھے بتا دو, تم کیا سمجھو تم مجھے بتا دو. نہیں حالانکہ ہمارے لیے نمونہ صحابہ ہیں, اصحابی کا نجوم میرے صحابہ ستاروں کی طرح, ان کی کرو اقتداء تو ہدایت پا جاؤ گے. جی ہاں اس رات کے اندھیرے میں ستاروں سے راستے نکالے جاتے ہیں کہ فتنوں کے زمانوں میں اور فتنوں کے اندھیریوں میں صحابہ کے طریقوں سے راستے نکالے جاتے ہیں. صحابہ کے طریقوں سے راستے تلاش کیے جاتے ہیں. ایک دوسری بات یہ ہے کہ ایک مسائل کا علم دیکھو, ابھی تک علم دماغ فرمائے کام کرنے والوں میں بھی جہالت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ علماء کے ساتھ تعلق نہیں ہے. علماء کے مجلسوں کو عبادت سمجھا کرو اور اس کو اپنی ضرورت سمجھو. اللہ مجھے معاف فرما دے, ایک تنگیلی پیدا ہو گئی ہے ساتھیوں میں. ایک آدمی صبح کو وقت فارغ کرتا ہے مسجد کے لیے ڈھائی گھنٹے, اور شام کو ایک عالم کی مجلس میں جاتا ہے یا تفسیر کا درس یا مسائل کا درس یا تنہائی میں بیٹھ کر اس سے اپنا علم استفادہ کرتا ہے. تو ساتھی کیا کہ تم جو تبلیغ میں ہو نا, تم شام کو بھی وقت مسجد کو دو, صبح کو بھی وقت مسجد کو دو. جی ہاں
کہ تم تو بھائی کام میں لگے ہوئے ہو اور تمہیں تو یہ کرنا چاہیے. شکایت کرتے ہیں آگے کہ جی فلاں ساتھی ہے وہ تو شام کو ایک آئند دبا چلا جاتا ہے. جی ہاں جہالت ہے, جہالت کہ اس کا نام استخلاص رکھا ہے کہ آپ اس کام کے علاوہ اور کوئی کام نہ کرو. اس کا نام کیا رکھا؟ استخلاص. یہ جہالت ہے, جہالت استخلاص نہیں ہے. استخلاص اس کو کہتے ہیں کہ کام کرنے والے اپنے آپ کو سیاست سے, اختلافی امور سے, جھگڑے کے کاموں سے, جھگڑے کی باتوں سے اپنے آپ کو بچا کر چلیں, یہ استخلاص ہے. یعنی کہ دین کے شعبے چھوڑ کر دین کے شعبوں کے خلاف چلیں, یہ استخلاص ہے. یہ تو امامت میں چلے گئے, ایک کار صاحب آئے کہ نہیں وہ ایک آدمی نے سار لگایا حال میں سر امامت میں لگ گیا, ہم کہہ رہے کہ طبیعت کا کام کرتا. کیوں وہ تبلیغ کا کام کیا ہوا؟ جو بھائی بیٹھ جاؤ, وہ تبلیغ کا کیا ہو؟ وہ تبلیغ کا کام کیا ہوا؟ وہ دعوت کا کام کیا ہوا؟ یہ امامت کے خلاف, تہجد کی تدریس کے خلاف, دین کے نہیں شعبے کے خلاف ہو, وہ دعوت کا کام کیا ہوا؟ دعوت کا کام تو وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ دین کے کسی شعبے کے خلاف ہو. ہمارا آدمی ہے, تمہارا آدمی ہے, ہمارا آدمی ہے, تمہارا آدمی ہے, کیا سارے دین کے شعبے تو نبوت کے شعبے ہیں, دعوت کے شعبے ہیں, اور نبی کا احکام کسی کام میں مخالف ہو نہیں سکتا. کہ ایک آدمی صبح مسجد کو وقت دیتا ہے اور شام کو ایک آدمی کی خدمت میں جاتا ہے, کیسی بات ہے؟ دعوت ہے کس لیے؟ دعوت اسی لیے ہے کہ ان کے اندر علم کی طرف پیدا ہو, ان میں علم کی طلب پیدا ہو, دین اس کے لیے دعوت ہے. یہ تھوڑا ہی ہے کہ دعوت سے کوئی ایسا مجموعہ تیار کرنا ہے جس کام کے علاوہ کوئی کسی کو کوئی کام نہ کرے. کہ دعوت تو علم اور ذکر کو لے کر پھرنا ہے تاکہ غفلت اور امت میں جہالت ختم ہو جائے. یہ فرمایا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ایک زمانہ آئے گا کہ علماء کے ایسے الگ الگ حلقے بن جائیں گے علم کے, کہ ایک حلقے کا شاگرد اگر دوسرے حلقے میں جا بیٹھے گا تو انہیں غصہ آئے گا. فرمایا بدترین زمانہ ہوگا, یہ بدترین زمانہ ہوگا. جی ہاں, کہ اس حلقے کا طالب, اس حلقے کا شاگرد اس حلقے میں کیوں؟ تو یہ کوئی چیز نہیں ہے. کافی پریشان ہوتے ہیں, ہماری مسجد میں یہ چیز آ گئی, ہماری مسجد میں وہ چیز آ گئی, کہ تم اپنی مسجد اپنا کام نہیں کرو گے تو کوئی تمہاری مسجد میں اپنا کام کرے گا؟ اپنی مسجد میں اپنا کام نہیں کرو گے تو تمہاری مسجد میں کوئی اپنا کام کرے گا؟ مسجد تو کام کی جگہ ہے, مسجد تو کام کی جگہ ہے, سمجھی کی بات ہے. اور ہمارا یہ تعارف نہیں ہے کہ جی وہ اس مسجد میں تفسیر ہوتی ہے, کہ ٹھیک ہے صبح تفسیر ہوتی ہے ہم شام کو تعلیم کر لیں گے, وہ کہیں گے ہم شام کو تفسیر کریں گے, ٹھیک ہے جی ہم صبح کو تعلیم کر لیں گے. جی ہاں ٹکراؤ, یہ تبلیغ والے کی مسجد ہے, یہ تفسیر والے کی مسجد ہے, یہ ٹکراؤ, یہ کیا بات ہے؟ یہ کوئی حرج نہیں ہے, آپ آئیے اگر آپ کسی چاہتے ہیں کہ صبح آ کے ٹھیک ہے آپ صبح کے لیے انجام کر لیں گے, کیا بات ہے؟ کہ دیکھو کام کرنے والوں کے تعاون سے علم کے حلقوں کے اندر علم کے حلقوں میں اضافہ ہو, یہ ہے اصل بات, یہ ہے اصل بات. کام کرنے والوں کے تعاون سے جی ہاں علم کے حلقوں میں اضافہ ہو. میرے نزدیک تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ امت علم کے حلقوں میں, تفسیر کے حلقوں میں, اور امت جو ہے وہ مسائل کے پوچھنے میں اور علماء کے بیچ جمع ہونے میں امت میں اضافہ ہو, میرے نزدیک تو خوشی کی بات ہے. یہاں تنگری پیدا ہو گئی کیا کہ اگر یہ علم میں لگ رہیں گے تو تبلیغ چھوڑ دیں گے؟ ارے اس نے کام چھوڑ دیا, وہ کام والا تھا ہی کب, کام والا تھا ہی کب, جی ہاں کیا بات ہے. اگر وہ اسی کام میں لے کے دعوت کو چھوڑ دے تو تھا کام والے تھا ہی کب. کہ اپنے ساتھیوں کو کام کے تقاضے مشغول رکھو, کام لینے سے کام والا ہوتا ہے آدمی,
سامنے کے آدمی کام والا ہوتا ہے. اس لیے میں بہت سی بات کر رہا ہوں کہ ہماری بیانات میں یا مذاکروں میں ایسی بات کبھی نہیں ہونی چاہیے جس سے دعوت کے کام کا کسی کام کے ساتھ ٹکراؤ ہو. ہر چیز نہیں, کیونکہ سارے شعبے دین کے ہیں. دعوتی شعبوں کو دین کا پہلے عرض کر رہا تھا کہ دین کے شعبے سے دعوت کی آمدنی ہے, اپنی آمدنی سے محبت کو نہیں کرے گا. کیوں بھائی؟ کام بڑا کام تو نہیں ہے نا, کام تو بڑا ہے, کام تو بڑا ہے دین ہے, اور یہ دین کے شعبے ہیں. اس لیے مسائل علماء سے پوچھیں اور علماء کی زیارت کی عبادت یقین کریں, علماء کی زیارت کی عبادت یقین کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اکرام کی حقیقت کو پہچانے کہ اکرام کیا ہے. ہر شخص کو اس کے مقام پر رکھنا, یہ ہے اکرام. ساتھی سے کام لینا ساتھیوں کے اکرام ہے. یہ نہیں کہ مشورے میں ڈانٹ دیا اور تنہائی میں بلا کے ہدیہ دے دیا, مشورے میں کیا گیا ڈانٹ دیا اور تنہائی میں بلا کر ہدیہ دے دیا کہ بھائی آپ معاف کر دو. کہ نہیں, یہ معافی نہیں ہے. کہ معافی یہ ہے کہ آپ جس میدان جس مجلس میں آپ نے زلیل کیا ہے اس میں عزت دیں. یہ ہے بات کہ ہاں ٹھیک ہے تنہائی میں بلا کے معافی کر لی, اس لیے یہ معافی نہیں ہوگی. یہ معافی یہ کوئی معافی کا طریقہ نہیں ہے. میری بات یاد رکھنا, اپنے ساتھیوں کو معتمد بناؤ کمزوری کے باوجود, معتمد بناؤ. جی ہاں, ساتھیوں کو کمزوری کے باوجود معتمد بناؤ. کیوں معتمد نہیں بناؤ گے تو ان سے کام کیسے لو گے؟ تم سے کوئی آ کر یہ کہہ دے کہ تمہاری دکان کا ملازم چوری کرتا ہے تمہارے گھر جانے کے بعد, اس نے کہا سامنے کی دکان والے نے. کیوں؟ کہ وہ دیکھ رہا کسی دکان بہت چل رہی ہے, اس نے کہا کہ بھائی اس کی دکان کے ملازم کا اعتماد ختم کر دو, یہ اس کو نکال دے گا, اس کی تجارت ختم ہو جائے گی. اور ساتھی میں اتنی عقل نہیں ہے کہ اگر تم سے کوئی تمہارے ساتھی کے آگے شکایت کرا تو کیوں کر رہا. ساتھی میں اتنی عقل نہیں ہے کہ اگر تم سے تمہارے ساتھی کی شکایت کر رہا تو کیوں کر رہا. وہ اس لیے شکایت کر رہا ہے تاکہ تمہارا ساتھی ضائع ہو اور تمہارا کام ختم ہو. نہیں ہم پکی بات ہے, میں نے مثال دی ہے نا. یہ کیا کیا سامنے گھر والے نے کیا کام مالک سے کہ تم گھر جاتے ہو تو یہ تمہارا جو ملازم ہے نا یہ تجربے سے پیسے نکالتا ہے اور کچھ سامان چلا کے بھیجتا ہے کہیں. الگ ایسے نہیں تھا مگر اعتماد ختم کر دیا. اس نے اپنے ملازم کو نکال دیا کہ جاؤ. عقل والا تاجر وہ ہوتا ہے جن کہیں کہ نہیں اگر اسے چرایا بھی ہے تو یہ نقصان کم ہے مگر اس کے نکلنے کے بعد یہ نقصان ہوگا وہ زیادہ ہوگا. ایسا ہی ہے نا. ہاں بدل کرے گا. بڑے بڑے کارخانوں میں لوگ خیانت کرتے ہیں, ہمارے ایک دوست ہیں ان کی فیکٹری ہے, ڈاکٹر دعوت کے کام میں لگے ہوئے, تو ان کی سونے کی فیکٹری ہے, سونا بنتا ہے, سونے کے زیورات بنتے ہیں. تو مجھ سے کہنے لگے کہ میرا عملہ سونا چراتا ہے, مگر میں ان کو اس لیے رکھ رہا ہوں, رکھے ہوئے ہوں سالہ سال سے کہ ان جیسا اچھے ڈیزائنر کوئی نہیں ہے جو ڈیزائنر آتے ہیں. تو نکال دوں گا تو میرا کام کیا ہوگا؟ تو میں سوچنے پڑ گیا فوراً. ہاں میں نے کہا ہمارا قربانی صحیح تیار ہوتا ہے اور غلطی ہوتی ہے کہ نیچے نکال دو, اس کے باہر اتنا غلطی کیا کہ اس سے جو فائدہ ہو رہا اس کو تو دیکھا نہیں اور تھوڑا سا نقصان ہو گیا اس کو دیکھ کے ساتھی کو ضائع کر دیا. اس دن بات سنی آئی ہمارے کہ یہ سونا چراتے ہیں لیکن جتنا چراتے ہیں اس سے زیادہ ان کے بنانے کا نفع ہے. تو وہ نفع کو دیکھے یا نقصان کو دیکھے؟ کہ نہیں ہے کہ نقصان تو زیادہ نہیں ہے, اس آدمی سے نفع بہت ہے.
جب ایک صاحب نے ماں صاحب سے کہا کہ حضرت فلا آدمی غلطی کر رہا ہے اس کو نکال دیجیے, فرمایا کہ جیسا دوسرا لا دو کہنے مجھے جیسا دوسرا لا دو, اس میں بھی چاہیے باتیں. تو میں عرض کرا تھا کہ اپنے ساتھیوں کو کیا بناؤ, معتمد بناؤ, اپنے ساتھیوں کو معتمد بناؤ, بہت بڑی بات ہے. دیکھو میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں چھوٹا سا. حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا, حضرت اسلم خادم تھے, فرمایا اسلم دروازے پر لینا, اندر کوئی نہ آئے, اندر کوئی نہ آئے تم دروازے پر لینا. حضرت زبیر ابن عوام, حضرت زبیر, زبیر زبیر ہے ان کے مقام تو صحابہ میں, آپ کی خودی کے لڑکے, آپ کی خودی کے لڑکے. تو انہوں نے آ کر اجازت مانگی تو ان کے خادم نے کہا حضرت اسلم نے کہ نہیں ابھی اندر نہیں آ سکتے, روک دیا, انہوں نے منع کیا. زبیر کو غصہ آیا کہ اے غلام مجھے روک رہا ہے, تو زبیر نے اسلم سے چانٹا مار دیا. کیا کیا چانٹا مار دیا اور پیچھے ہٹا گیا اسلم کو, اور زبیر داخل ہو گیا اندر. حتمہ نے سن دیا, حتمہ نے فرمایا اسلم کیا ہوا, کہ امی ہوئی نہیں, میں نے ان کو منع کیا تھا, انہوں نے مجھے مارا, اندر داخل ہو گئے. حضرت نے فرمایا حضرت زبیر سے کہ زبیر ایک بات یاد رکھو, جب جنگل میں کسی جانور کو زخمی کر دیا جاتا ہے تو پھر درندے اس جانور کو پھاڑ کھاتے ہیں, سمجھے بات, یہ ایسی بات فرمائی کہ زبیر ایک بات یاد رکھو, جب جنگل میں کوئی جانور زخمی کر دیا جاتا ہے نا, اس کا بازو زخمی ہو گیا, اس کا پیر زخمی ہو گیا, تو اپنی حفاظت سے, اپنی حفاظت کرنے سے معذور ہو گیا, اب اس کو کوئی بھی درندہ پھاڑ کھائے. یہ بھی بہت مشکل بات ہے, تو آپ دماغ نہیں سمجھتے ہیں کہ کسی کے مشورے میں ڈال دیا, کیا بات ہے, کچھ نہیں ہے. لیکن اس آدمی کو ہم نے دوسروں کی نظر میں کہاں گرا دیا. میں آپ سے کیا عرض کروں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کو مشورے سے پہلے باہر بھی نکالتے تھے, منافقین کے ساتھ مشورہ کرتے تھے. جی ہم تو یہاں والوں کے بارے میں کہتے ہیں بھائی یہ فلاں صاحب چل جائیں گے پھر کریں گے مشورہ, اور آپ مشورہ کرتے تھے منافقین کے ساتھ لے کر. جی ہاں, جی معلوم ہے آپ کو کہیں اسلام کے بھی دشمن, دین کے بھی دشمن, نبی کے بھی دشمن. یہ نہیں فرماتے کہ پہلے منافقین چلے جائیں پھر کریں گے مشورہ, کہ نہیں نہیں ان کے ساتھ مشورہ کرو. کیوں کہ اگر تم ان کو نکالو گے نا تو کافی یہ سمجھیں گے کہ اپنے آدمیوں کو نکال رہے ہیں, کیونکہ وہ انہیں ہمارا سمجھ چاند رہی ہمارے نہیں ہے, اوپا جی نا ہمارا سمجھ چاند رہی ہے یہ ہمارے نہیں ہے, پکی بات ہے, یہ تو کافی سے زیادہ بدتر ہے. لیکن صرف آپس کی اجتماعیت کو ثابت رکھنے کے لیے آپ منافقین کو مشورے سے پہلے نہیں نکالتے تھے, ان کے ساتھ مشورہ کرتے تھے. پھر جب منافقین چلے جاتے تھے تو پھر آپ توریہ فرماتے تھے, توریہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے رخ بدل دیا کرتے تھے, کیونکہ یہ منافق جا کر بتاتے تھے کافروں کو کہ اللہ کے نبی کا ارادہ ادھر جانے کا ہے. لیکن منافقین کو نکال کے مشورہ کریں گے نہیں, کہ ہم آپ کی میں حضرت آپ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وسعت پنی بتا رہا کہ اتنا وسیع آپ کا دل, اتنا وسیع تھا آپ کا دل, اتنا بس نہیں کہ یہ نہیں کہ ان کو نکالنے میں پھر مشورہ کریں. تو یہ باتیں سمجھنے کی ہیں. میں نے یہاں کہ اکرام یہ ہے, انزل الناس منازلہم, ہر آدمی کو اس کے مقام پر رکھو, اس کا درجہ کیا ہے, اس کی قربانیاں کیا ہیں, ساتھ ہی قدامات ان کا پرانا پن دیکھو اور ان سے کام لو, ان سے کام لو. اکرام یہ ہے, یہ نہیں کہ ڈال دیا چائے کھلا دی اور کھانے کھلا دیا, کہ یہ اکرام, کہ یہ اکرام تو کتے کا بھی ہو سکتا ہے, یہ اکرام تو کتے کا ہو سکتا ہے, اور کتے کا اکرام کرنے والا جنت میں جا سکتا ہے. یہ کیا اکرام,
کہ جن کو کھانا کھلا دیا ان کو تو ایک رنڈی نے کتے کو پانی پلا دیا ہوگا کہ نہیں جنت میں جی ہاں جانی ہے جنت میں اس کے اکرام کر کے ہمیں شرط کہ بھائی پیر صاحب کا نہیں کتے کا اکرام جانور میں سب سے رزیل کتا ہے اس کے اکرام سے کون جانیا جنت میں چلے گی میں نے تو یہ کوئی اکرام نہیں ہے کیا سر کہ کھانا کھلا دیں پانی کھلا دیں یہ چیز نہیں ہے یہ کوئی چیز نہیں ہے ساتھیوں کا اکرام یہ ہے کہ ان سے وہ کام دو جس کام کے وہ قابل ہیں ورنہ صلاحیتیں ضائع ہو جائیں گی اور دوسرے تمہارے ساتھی کی صلاحیتیں فائدہ اٹھا لیں گے ہماری بات سمجھ رہے ہیں ہاں سمجھو اکرام کو کہ سب سے زیادہ حقیقت اکرام اس میں جمع کیے کہ اس سے ساتھیوں کو مسلمانوں کو مسلمانوں کے حقوق کی تعلیم دینی ہے کہ مسلمان کا حق کیا ہے مسلمان کا حق کیا ہے جی ہاں اور سارے کام اللہ کی رضا کے لیے ہوں یہ ہے اخلاص یہ ہے اخلاص بس میں یہ عرض کروں کہ اگر اخلاص کی حقیقت کو غور کرو نا تو شاید ہم لوگ کوئی مخلص ہو سچی بات اگر اخلاص کی حقیقت کو غور کرو تو شاید ہم لوگ کوئی مخلص ہو میں بالکل حقیقت کہہ رہا ہوں دل سے کہہ رہا ہوں کیونکہ حقیقت کی خبر نہیں ہے اس لیے سب مخلص ہیں اگر حقیقت سامنے رکھو تو شاید کوئی مخلص ہو پکی بات ہے بہت ڈرنے کی بات ہے یہ بہت ڈرنے کی بات ہے کیونکہ اخلاص کا مطلب یہ نہیں کہ نہیں ہے تو اللہ راضی کرنے کی ہے کہ اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تیری نیت کو دنیا میں کھول دیں گے نیت کو دنیا میں کھول دیں گے دنیا میں فیصلہ ہو جائے گا مخلص ہے یا نہیں ہے جی ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اخلاق کا فیصلہ آخرت میں ہوگا نہیں اخلاق کا فیصلہ دنیا میں ہو جائے گا اخلاق کا فیصلہ دنیا میں ہو جائے گا جی ہاں وہ کیسے ہوگا سنو میری بات اللہ تعالیٰ کام کرنے والوں پر ایک ایسا موقع لاتے ہیں ایک یہ موقع صحابہ بھی آ جائے کہ اللہ تعالیٰ کام کے لیے قربانی دینے والوں پر ایک ایسا موقع لاتے ہیں کہ ان کو خیر سے محروم کرتے ہیں ان کو کسی خیر سے محروم کرتے ہیں میں اپنی بات وہ توجہ سننا ہے کہ اللہ ان کو کسی خیر سے محروم کرتے ہیں صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ اس وقت ان کے اندر کی کیفیت کیا ہے عہدے سے بیان سے فیصل بننے سے جی ہاں شورا کا ممبر بننے سے مال کی ملنے سے بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں صحابہ ملی ہیں انصار کو عبد الکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درہم بھی انصار کو نہیں دیا جتنا فتح مکہ موقع پر مال آیا انصار کو آپ نے ایک درہم بھی نہیں دیا حالانکہ انصار وہ ہیں کہ جن کی وجہ سے ہجرت وجود میں آئی ہے پھر اسلام پھیلا ہے کیونکہ انصار کو آپ نے کچھ نہیں دیا صرف امتحان تھا کہ دیکھیں انصار کیا چاہتے ہیں مال چاہتے ہیں یا اللہ اللہ کے رسول کو چاہتے ہیں یہ امتحان تھا یہ امتحان مجھے اس وقت سے یاد آیا کہ حضرت نے ایک صاحب کو اسلام عبد العالی نے ایک صاحب کو بھیجا اجمیر اس زمانے کا اجمیر جو آج بھی سب تھے اس زمانے کا اجمیر جو کام شروع ہوا تھا بس سخت علاقہ فرمایا آ جائے کام کرو دو چار مہینے کی بات نہیں ہے جب کام ہو جائے گا آ جانا جی ہاں آٹھ مہینے کے بعد آئے وہ پہلے خروج ان کا آٹھ مہینے کا اور خیال یہ کہ حضرت تو بلاتی سب کے سامنے ملاقات کریں گے کامداری سنیں گے اور سب کے سامنے بات رکھیں گے اور میری قربانی اور میری باتیں اور میری محنت سب کے سامنے آئے گی یہ تصورات ہوتے ہیں نا آدمی کے کام کرنے والے بھی رہیں گے تو وہ آئے تو حضرت نے ان کو ایسے مسافہ کر کے ایسے گزار دیا روانگی میں مسافہ کر رہے تھے روانگی والوں نے واپسی والوں سے مسافہ گزار دیا تو وہ کہنے لگے کہ حضرت مجھے پہچانا نہیں ہے مجھے پہچانا نہیں ہے میں تو بہت کام کر کے آ رہا ہوں مجھے حضرت نے پہچانا نہیں ہے
حضرت بیٹے بیٹا ظہر کے بعد ابو داؤد شریف کا سبق تھا تو وہ صاحب پھر آئے کہ السلام علیکم میں آ گیا ہوں. حضرت نے فرمایا بھائی تم سے ملاقات تو ہو گئی تھی زبان جی میں, بس اتنی بات نہیں کہ بس وہ صاحب دھیان کرنے لگے میرے سے کہ میرے تو ایسے پیر اکھڑے کام سے کہ جب تقاضے آتے ہیں تو ہم بیچتے ہیں اور کام کر کے آتے ہیں ہم تو ہمیں پہچانتے بھی نہیں پوچھتے بھی نہیں. کہنے لگے میں نے بستر اٹھایا اور طے کر لیا کہ یہ کام کرنا ہی نہیں, یہ کام کرنا ہی نہیں. اتنا دل برداشتہ ہو گئے اور اتنے غمگین ہو گئے. جی ہاں پھر آپ بھی پوچھے بلا رہے بٹھا رہے شاباشی دے کہ ماشاء اللہ یہ کر کے آئے وہ کر کے آئے کیا ہوا کچھ بھی نہیں. تقاضے آتے ہیں تو ہمیں بلاتے ہیں اور کام ہو جائے تو پھر پوچھتے بھی نہیں. پھر ہمیں بستر اٹھا کے یہاں سے نکل گیا اور میں وہاں جا کے سواری کے انتظار میں کھڑا ہوا تھا کہ وہاں کھڑے کھڑے مجھے خیال آیا کہ ارے آٹھ مہینے تک اخلاص بیان کیا ہے کہ اللہ کے لیے کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے, تو اگر حضرت متوجہ نہیں ہوئے تو میرا عمل تو, اگر مجھے حضرت متوجہ نہ ہونے کا غم ہے تو میرا عمل تو شرک ہوا, تو حضرت کے لیے ہوا نا, یہ تو اللہ کے لیے تو نہ ہوا. کیونکہ حضرت نے مخلص اس کو کہا ہے کہ جو تعریف سے خوش نہ ہو اور پوچھا نہ جائے تو ناراض نہ ہو. کہ بس مجھے یہ خیال آیا اور میں بستر اٹھا کے واپس کرتا کی طرف. تو میں آیا تو حضرت سامنے کھڑے ہوئے تھے دروازے پر. جیسے مسجد داخل ہوا تو نے فرمایا بھائی یہاں آؤ یہاں آؤ, اور جیسے مجھے بلایا اور مجھ سے وہاں پہ گیا اور میرا ہاتھ پکڑ کے اندر لے گئے اور فرمایا کہ بتاؤ کیا کر کے آیا. کہنے لگے جی میں تو کام سے گیا تھا بالکل, اور یہ آپ نے کیا کیا میرے ساتھ. سر نے فرمایا نہیں ہم نے کچھ نہیں کیا تمہارے ساتھ, وہ بھی اتنا خیال آیا نا کہ اللہ کے لیے کرنا ہے تو ہمارا بھی خیال ہے پوچھے تو اللہ کے لیے کیا کر کے آئے. یہ ہے اصل میں بات, اس امتحان سے اللہ کسی کام کرنے والے کو گزارے بغیر چھوڑیں گے نہیں. اس امتحان سے اللہ کسی کام کرنے والے کو گزارے بغیر چھوڑیں گے نہیں. اور اللہ کی ذات بہت مستغنی ہے, جس کا دل چاہے کرو جس کا دل چاہے مت کرو. اللہ کی ذات مستغنی ہے, اس کا کام بھی مستغنی ہے, اسے کہیں کی ضرورت نہیں. جی ہاں, نہ اللہ کو کسی کی ضرورت ہے نہ اللہ کی, اس کو تو نظریوں کی بھی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں, وہ تو نظریوں سے مستغنی ہے. لم تفعل ثم بلغ فی رسالتہ ان تفعل یشد القوم غیرکم, یہ صاحب نے فرمایا کہ تم نہیں کرو گے تو ہم دوسرے لائن میں کام ہے تو ہمارا ہم لیں گے جس سے آئیں گے لیں گے. ان تفعل یشد القوم غیرکم, تم نہیں کرو گے تو ہم کام دوسرے سے لیں گے. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی کام کرنے والے کو نیا ہو یا پرانا ہو اس کو یہاں سے گزارے بغیر نہیں چھوڑیں گے. یہ اللہ کا نظام ہے. جی ہاں, کیوں آگے اللہ خود فرما رہے ہیں قرآن میں, تاکہ ہم جان لیں کون جھوٹے ہیں کون سچے ہیں. اسی طرح ہے نا قرآن میں, تاکہ ہم جان لیں کہ کون سچے ہیں کون جھوٹے ہیں. الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, کہ کیا انہیں سوچ نہیں آئے کیا آمنا کہہ کے سوچے جائیں گے, ان کی آزمائش نہیں ہوگی یا ان کو آزمائیں گے. کیسے آزمائیں گے کہ عہدے میں مقام دینے میں بیان کرانے میں فیصل بنانے میں. جی ہاں, اس میں آزمائیں گے. جی ہاں, جس کی جو ذمہ داری ہوگی اس ذمہ داری میں اس کو آزمایا جائے گا اللہ کی طرف سے. کہ جو آدمی جس کام کا اہل ہوگا نا اس کو وہ کام نہیں دے کے آزمائیں گے کہ دیکھیں اب اس کے اندر کے دل کا کیا حال ہے. اگر یہ کہتا ہے کہ میں اس قابل تھا مجھ سے کام نہیں لیا گیا تو یہ اللہ کے یہاں مردود ہے. اور اگر یہ کہتا ہے کہ اللہ تیرے شکر ہے میرے ذمہ میں کام نہیں آیا کیونکہ میں اس قابل نہیں ہوں, تو یہ اللہ کے یہاں مقبول ہے. ضبط ہے اللہ کا.
ورنہ شیطان میں شیطانت یہ ہے کہ انا خیر من کہ میں اس سے بہتر ہوں. آدم سے مجھ سے کہنا کہ آدم کا سجدہ کرو یہ مناسب نہیں ہے, یہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہ شکایت بہت سے کام کرنے والوں کو ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے کہ میرے ہوتے ہوئے اپنا ساتھ سے کام لیا گیا جی میرے بعد کے ہیں. ہاں یہ میں آپ کو بات تو کر رہا ہوں, یہ کوئی چھٹی ہوئی بات نہیں ہے جی ہاں, اور یہ کوئی اتحاد بھی نہیں ہے. یہ میں آپ سے کیا تو یہ حقیقت حال ہے, میں اپنے بارے میں غور کروں اپنے بارے میں غور کروں, یہ میں اپنے بارے میں غور کروں آپ اپنے بارے میں غور کریں, یہ کھلی ہوئی بات ہے, یہ کھلی ہوئی بات ہے کہ کام کرنے والوں کو یہ بات ضرور معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے ہوتے ہوئے فلاں کو آگے بڑھایا گیا ہے, یہ زیادتی ہے. یہ تو میرے باپ کے ہیں, ان کو تو میں لے کر آیا ہوں, یہ میرے باپ کے ہیں, ان کو تو میں لے کر آیا ہوں, اور میرے ہوتے ہوئے آپ نے ان کو آگے بڑھایا ہوا ہے. ساتھیوں کی ناراضگی کی صرف وجہ یہ, اور خدا کی قسم ایسا کرنے والا مخلص نہیں ہو سکتا, یہ پکی بات ہے, ایسا کرنے والا مخلص نہیں ہو سکتا. کہ مخلصین کی تو حدیث میں علامت ہے کہ اگر وہ گم ہو جائے تو کوئی ان کو تلاش نہ کرے, اور اگر وہ موجود ہو تو کوئی ان کی پرواہ نہ کرے, وہ ایسے مخلصین. اللہ ان کو ایسے راستے سے آگے لاتے ہیں کہ لوگ حیران ہو جاتے ہیں, سب کی بات ہے. میں تو حدیث کی بات حدیث کی بات کر رہا ہوں, حدیث میں اسی طرح مخلص کو یہی کہا گیا ہے کہ مخلص وہ ہے. ان غائب و نبی کا پتہ حدیث میں کہ اگر یہ غائب ہو جائیں تو کوئی ان کو تلاش نہ کرے, اور اگر پانی جانے گی تو کوئی ان کی پرواہ نہ کرے. جی ہاں وہ ہوتے ہیں مخلص. ہاں یہ نہیں کہ کسی سے کہو کہ میرا بیان کرا دیں. جی ہاں اگر تم اللہ کے مقبول ہوتے تو تمہیں کیا ضرورت تھی کسی کی سفارش کی کہ بھائی. جی ہاں میں تو کبھی عرض کیا تھا کہ وہ تو جنازے ہوتے ہیں جو سارے چلتے ہیں, جنازے سارے چلتے ہیں, جتنی جن کی حکومتیں بنتی ہیں نا یہ سب, یہ سارے یہ سب کے سب مال کی بنیادیں بنتے ہیں, اعتماد نکل جاتے ہیں اور کرسیاں گر جاتی ہیں. آپ روزانہ دیکھتے ہیں صبح شام, ہے نا جی بھائی بتاؤ. جی ہاں اچھی بات ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. اس نے اعتماد واپس لے لیا, اس نے اعتماد واپس لے لیا, ایک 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 آدمی تھا اعتماد کا, اسے اس کو اس کسی نے خرید لیا. جی ہاں یہ سب آدمی ہمارا کام تو اللہ کے اپنے آپ کو قبول کرانے پر ہے, کہ اپنا اللہ کے اپنے آپ کو قبول کروا لے, اسے مخلوق کے سہارے کی کیا ضرورت ہے. شکایت کرتے ہیں, شکایت آ کے ہم سے کہ بھی شورا والے ہم سے کام نہیں دیتے, اور شورا والوں نے فلاں کو آگے بڑھا دیا. میں نے کہا یہ ایسا کام ہے کہ اس میں گھٹانا بڑھانا اور قبول کرنا محروم کرنا براہ راست اللہ کا کام ہے, اللہ خود کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں. جی ہاں شورا والوں کو بھی اللہ ہی استعمال کر رہے ہیں. جی ہاں شورا والوں کو بھی اللہ ہی استعمال کر رہے ہیں. تمہیں شورا والوں کی شکایت ہے, تم اللہ بھی نہیں کہتے کہ اللہ تم اس سے کام لے لیں, تو اللہ کام لے گا تو شورا والے کچھ کر سکیں گے بھائی. ہاں آپ کے شورا والے بھی کہیں گے آپ کے مجھے استعمال کریں. جی ہاں شورا والے کہیں گے مجھے استعمال کریں. اس لیے بات یاد رکھنا کہ شیطان کا کفر صرف اتنا ہے انا خیر من کہ نہیں سے بہتر. شیطان کا کفر کیا ہے کہ نہیں سے بہتر انا خیر, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ساری شیطان کی شیطانت کا خلاصہ ہی یہی ہے کہ میں جس درجے کا میں ہوں میرے ساتھ وہ معاملہ نہیں ہوا, اس لیے میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے بس. کہ بھائی اس کے علاوہ اور کچھ ہے, کچھ نہیں اس کے علاوہ کہ سب نے سجدہ کر لیا شیطان نے سجدہ نہیں کیا. یہ کیا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اونچے درجے والوں کو نیچے والوں کے سامنے جھکا کر دیکھتے ہیں کہ یہ میرے حکم کے کتنے تابع ہیں. حضرت اسامہ کو جو چھوٹے تھے ان کو مہاجرین اولین کا امیر بنایا ہے. کیوں کیوں صرف یہ دیکھنے کے لیے
کہ چھوٹے بڑے کی اطاعت کرنا یہ کمال نہیں ہے بلکہ بڑے چھوٹے کی اطاعت کرنا یہ کمال ہے. بڑے چھوٹے کی اطاعت کرنا یہ اطاعت کا کمال. اطاعت کا کمال یہ نہیں کہ چھوٹے بڑے کی اطاعت کر رہے ہیں, وہ تو کریں گے کہ بڑا ہے, بڑے کی ماننی چاہیے. تو آپ نے انسانوں کو کیا بنایا؟ امیر بنایا. کن پر؟ مہاجرین اولین پر. جی ہاں, بڑوں پر. کیا دیکھنے کے لیے؟ کہ دیکھیں اس ایمان کی محنت سے اور اس دعوت کی محنت سے ان کے اندر اطاعت کے جذبہ کتنا پیدا ہوا ہے. صبح میری بات نہیں آ گئی, اشارے کے مطابق ہوگا کام. اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو قبول فرمائے. دیکھو بھائی, ہر قیمت پر آپ اس کی اجتماعیت کو باقی رکھو, ہر قیمت پر آپ اس کی اجتماعیت کو باقی رکھو, ہر قیمت پر, ہر قیمت پر آپ اس کی اجتماعیت کو باقی رکھو. بات ہے ایسے علاقے کہ ہمارا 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 مرکز تمہارا مرکز, ہمارا علاقہ تمہارا علاقہ, نہیں یہ نہیں. جماعتیں جاتی ہیں ماشاء اللہ, میدان والی جماعتیں جاتی ہیں بھائی, وہ سارے لوگوں میں جماعتیں بھیجیں, رمضان کی جماعتیں بھیجیں. یہ کیا ہماری جماعت ہمارے یہاں نہیں آئی, وہاں کی جماعت ہمارے یہاں نہیں آئی, کیا ہمارے یہاں تمہارے یہاں؟ اگر یہ ایک صبح ہی آپس میں جڑے گا, یہ ملک کو کیسے جوڑ لے گا, عالم کو کیسے جوڑ لے گا؟ سب سے یعنی یہ دبا ہے جماعت کہ اللہ کی مدد کے نزول کا سبب اس کی سماعیت ہے. موسیٰ فرماتے تھے کام کرنے والوں کی دعائیں, ان کی عبادتیں, ان کی تحجد, ان کی تلاوت اگر عرش تک بھی پہنچ جائے, اللہ کی مدد ان کی عبادت پر اترے گی نہیں جب تک آپ ان کی سماعیت نہ ہو. آپ اس کی اس لیے آپس کی اجتماعیت کو ہر حال میں مقدم رکھو, ہر حال میں اس کو مقدم رکھو. کریں گے انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا.